دل گرفتہ ہی سہی بزم سجا لی جائے، یادِ جانا سے کوئی شام نہ خالی جائے۔ انسان نے جنگل کے باسی ایک وحشی جاندار سے لے کر ایک مہذب باشعور، احساس جمال سے بھرپور، عقل سے بہراور، معاشرتی ہستی کے پیکر میں ڈھلنے تک جو سفر طے کیا، فن و ثقافت ہمیں اسی طویل سفر کی داستان سناتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کسی بھی ملک کے ثقافت، زبانیں، بول چال، رہن سہن کے طریقے، لباس اور عوام کا عمومی طرز فکر و مزاج، اور ملک کے فنون لطیفہ، فن تعمیر، مصوری، ادب، رقص، موسیقی، شاعری اور دیگر فنون اپنے اندر تاریخ کے ان گنت ادوار سمیٹے ہوئے ہیں، اور عوام کی عظیم تخلیقی قوتوں اور جمالیاتی احساس کی ترجمانی کرتے ہیں۔ دنیا کی عظیم قومیں اقوام عالم کے اجتماع میں اپنے فن اور ثقافت کے ورثے سے ہی پہچانی جاتی ہیں۔ فنون لطیفہ معاشرے کی جمالیاتی قدروں کے آئینہ دار ہوتے ہیں اور ان کے جنم، نشو نما اور بقا کی نشاندہی کرتے ہیں۔ مادیت کی دوڑ معاشرتی زندگی کی پیچیدگیوں اور اقدار کی پامالی نے صاحب نظر لوگوں کو روح کے تحفظ کے لیے پکارا، اور یہ پکار لوک ورثے کی طرف سے اٹھی۔ یار سجن جے فراق مارے، یار سجن جے فراق مارے، یار سجن جے فراق مارے، یار سجن جے فراق۔ آج پیڑا کھڑیاں
بہت خوب.